दोस्तों आज हम बात करेंगे चाइना के इकोनॉमिक राइज की सीक्रेट्स की और हम ये जानेंगे कि कैसे सिर्फ 70 सालों में चाइना दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी पावर बन गया। इस सफर की शुरुआत हम चाइना की हिस्ट्री से करेंगे और ये जानेंगे कि कैसे ह्यूमन रिसोर्सेज को चाइना ने अपनी इकोनॉमी की बैकबोन बनाया और कैसे चाइना ने उन ह्यूमन रिसोर्सेज को यूज करते हुए कैसे चाइना ने अपनी प्रायोरिटीज को एक इंडस्ट्री से दूसरी इंडस्ट्री में यूटिलाइज किया। वर्ल्ड बैंक के हिसाब से चाइना की जीडीपी पाकिस्तान की जीडीपी के बिल्कुल सिमिलर थी, लेकिन आज चाइना की जीडीपी 14.5 ट्रिलियन डॉलर है। चाइना आज यूएसए को भी चैलेंज कर रहा है जिसकी जीडीपी 20 ट्रिलियन डॉलर्स है और उसे वो जल्द ही क्रॉस कर लेगा। और जहां एक तरफ रशिया और यूएस ने नेचुरल रिसोर्सेज को अपनी इकोनॉमी का जरिया बनाया, चाइना के लिए ये बिल्कुल भी आसान नहीं था। आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में हम यही जानेंगे कि कैसे इतने कम रिसोर्सेज के बावजूद भी चाइना आज दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी कैसे बना है। दोस्तों 1976 तक चाइना के लीडर माओ त्से रहे जिनकी पॉलिसीज मैसिव फेलियर रही। 1958 में ग्रेट लीप फॉरवर्ड पॉलिसी के तहत चाइना के तमाम फार्म्स को गवर्नमेंट के अंडर लाया गया और यहाँ वर्कर्स और किसानों से फोर्सफुली काम करवाया गया, लेकिन उनके पुअर प्लान प्रोजेक्ट्स ने फार्मिंग को बिल्कुल तबाह करके रख दिया और मैसिव फैमिन से लोग स्टारवेशन से मारे गए। ग्रेट लीप फॉरवर्ड पॉलिसी के तहत चाइना में बैकयार्ड फर्नेसेस बनाए गए ताकि स्टील प्रोडक्शन बढ़कर इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन ग्रो हो। ये फर्नेसेस डिसेंट्रलाइज लेवल पर छोटे यूनिट्स थे, लेकिन पुअर टेक्नोलॉजी और लैक ऑफ टेक्निकल एक्सपर्टीज के चलते ये भी फेल हो गया। चाइना में लार्ज स्टील प्लांट ही सिर्फ गुड क्वालिटी स्टील प्रोवाइड कर पा रहे थे। लार्ज स्केल डिस्ट्रक्शन, फैमिन और पॉवर्टी के चलते कम्युनिस्ट पार्टी के अगेंस्ट रेबल फोर्सेस एक्टिव हो गईं। इनको दबाने के लिए माओ ने कल्चरल रेवोल्यूशन जारी किया जिसमें कई डिसेंटिंग लीडर्स को मार दिया गया। माओ की 1976 में डेथ के बाद पावर में आने वाले डेन जाओपिंग खुद इस कल्चरल रेवोल्यूशन के विक्टिम थे, इसलिए पावर में आने के बाद उन्होंने माओ की पॉलिसीज को रिवर्स कर दिया और रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस किए जो चाइना की 1990s में रेवोल्यूशन की मेन वजह बनी। लेकिन डेन के रिफॉर्म्स अकेले चाइनीज राइज को नहीं समझा सकते क्योंकि ऐसे रिफॉर्म्स तो दुनिया भर की कई कंट्रीज ने किए हैं। 1978 में 95 करोड़ पॉपुलेशन के चलते वहाँ जो ह्यूज वर्क फोर्स था वही चाइनीज इकोनॉमी का ड्राइविंग फोर्स बना जिसे डेंग ने यूटिलाइज करना स्टार्ट किया था। आइए चाइनीज ग्रोथ को डेंग की रिफॉर्म्स में समझते हैं। चाइना में मैसिव लेबर फोर्स तो थी लेकिन ये अनस्किल्ड थी जिसकी वजह थी माओ का कल्चरल रेवोल्यूशन, जिसकी वजह से डिसेंट को दबाने के लिए कई सारे स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज को तबाह कर दिया गया। साथ ही फार्म्स में वर्कर्स ने लेबर्स को एजुकेट होने से रोका, स्पेशली रूरल एरियाज में। डेंग जाओपिंग ने माओ की फेल्ड पॉलिसीज को रिवर्स करना स्टार्ट किया। लार्ज वर्क फोर्स के पोटेंशियल को वो जानते थे और वो ये भी जानते थे कि फोर्सफुल लेबर इकोनॉमी के लिए सस्टेन बिल्कुल भी नहीं है। बिना इंसेंटिव्स और मोटिवेशन के लोगों से काम करवाना एक कॉस्टली और बहुत ही मुश्किल काम था और ऊपर से रिबेलियंस का डर तो था ही और अनस्किल्ड वर्कर, अनस्किल्ड एम्प्लॉयज और अनस्किल्ड वर्कर हाई लेवल इंडस्ट्रीज में जाकर काम नहीं कर सकते थे। इसलिए डेन ने पहले इन्हें एग्रीकल्चर और लो स्किल्ड इंडस्ट्रीज में इंगेज रखा। इसलिए सबसे पहले फार्मिंग से गवर्नमेंट कंट्रोल हटाकर इसे प्राइवेट कर दिया गया। पहले फार्मिंग की सारी कमाई स्टेट के पास जाती थी और वर्कर्स को सिर्फ बेसिक मिलता था, लेकिन फार्मर स्टेट को टैक्स देकर बाकी ग्रीन्स मार्केट में बेच सकते थे। यह पॉलिसी मैसिव सक्सेस रही। जो फेमिन चाइना फेस कर रहा था वो देखते देखते फूड सरप्लस कंट्री बन गया। एग्रीकल्चर बूस्ट ने लोगों को पॉवर्टी से उठाया और इनकम राइज ने फार्म ओनर्स को कमर्शियल क्रॉप जैसे शुगर केन, कॉटन एक्सेट्रा में इन्वेस्ट करने के लिए मोटिवेट किया, जिसमें कॉटन सबसे वाइड स्प्रेड कैश क्रॉप थी जो चाइनीज टेक्सटाइल रेवोल्यूशन का रीजन बनी। एग्रीकल्चर में अनस्किल्ड लेबर सरप्लस को आहिस्ता आहिस्ता इंडस्ट्रीज में शिफ्ट करना था, जिसे पहले लो स्किल्ड बेसिक इंडस्ट्रीज में भेजा गया। डेंग ने टीवीज को प्रमोट किया जो कि टॉयज, फर्नीचर, फार्म होल्स एक्सेट्रा प्रोड्यूस करते थे। ये टीवीईज 1990 में चाइनीज इकोनॉमी की फाउंडेशन बने। ये टीवीईज भी रिफॉर्म का हिस्सा था जिनका ऑर्गेनाइजेशन माओ की फील्ड पॉलिसीज के रिवर्स था और ये स्टेट कंट्रोल थे जिन पर कंट्रोल टॉप लीडरशिप का था, मगर ये पॉलिसी लोकल प्रॉब्लम्स को एड्रेस नहीं कर पाई और स्टेट कंट्रोल ने इनमें मैसिव करप्शन जनरेट किए, प्लस लोगों के पास काम करने का इंसेंटिव नहीं था। इसलिए डेंग ने पहले इनमें प्राइवेट और जॉइंट स्टॉक ओनरशिप प्रमोट किया और टॉप डाउन की जगह बॉटम अप अप्रोच अडॉप्ट किया जिसमें लोकल गवर्नमेंट को पावर दी गई।
یونیورسٹی وولنگونگ کی ریسرچ کے حساب سے یہ چھوٹے ریفارمز 1990s میں چائنا کی جی ڈی پی میں 30% کنٹریبیوٹ کرتے تھے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے 10 کروڑ سے بھی زیادہ رورل جاب جنریٹ کیے۔ ایگریکلچر میں کمرشلائزیشن نے کیش کراپس کو بوسٹ کیا، اور 1990s میں چائنا کاٹن کا لارجسٹ پروڈیوسر بن گیا، جس سے ٹیکسٹائل انڈسٹری میسفلی گرو کرنے لگی۔ یہاں بھی پرائیویٹ اونرشپ کو انکریج کیا گیا تھا، اور ساتھ میں ایگریکلچر کے لیبر کو ٹیکسٹائل میں بھی بھیجا گیا۔ لوکلی اویلیبل چیپ کاٹن اور چیپ لیبر نے چائنیز ٹیکسٹائل کو میسفلی ایکسپینڈ کیا، جس کے رزلٹ کے طور پہ 1993 میں چائنا کی ٹیکسٹائل کا گروتھ ریٹ 95% تھا۔ چیپ ٹیکسٹائل کے ایکسپورٹ بھی سٹارٹ ہوئے، کیونکہ اوپن ڈور پالیسی کے تحت چائنا ورلڈ اکانومی میں انٹیگریٹ ہو چکا تھا۔ ریفارمز میں سب سے پہلے 9 ایئرز اسکولنگ کو کمپلسری کیا گیا۔ اسپیسیفک اسکلز کے لیے ٹیکنیکل ان ووکیشنل ایجوکیشنل ٹریننگ سسٹم TVET بنائے گئے۔ یہ TVET اور اسکول پورے چائنا میں پھیلے ہوئے ہیں۔ کمپنیز بھی کالجز میں ٹریننگ روم کے تھرو انٹرنشپ آفر کرتی ہیں۔ 19 کے شروع کے سالوں میں ایسٹ ایشیا کی بڑی کنٹریز جیسے کہ جاپان کی پیناسونک، ساؤتھ کوریا کی LG اور سیمسنگ کی پروڈکٹس لائک ٹی وی، ریڈیو، فریج ایکسیٹرا کی دنیا بھر میں ڈیمانڈ بڑھنے لگی، بٹ ایکسپینڈ کرنے کے لیے ان کمپنیز کے پاس نہ ہی لیبر تھی اور نہ ہی جگہ۔ یہاں پر چائنا نے بڑا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کمپنیز کو اپنی کنٹری یعنی کہ چائنا میں پلانٹ سیٹ اپ کرنے کے لیے آفر کی، کیونکہ چیپ اسکلڈ لیبرز اور ان لمیٹڈ لینڈ تو تھا ہی چائنا کے پاس، اور یہاں سے سٹارٹ ہوئی چائنا کی انسٹاپیبل گروتھ کی جرنی۔ چائنا جان چکا تھا کہ وہ انسکلڈ اور چیپ لیبر سے ہی گرو کر سکتا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ اس نے باہر کی تمام کمپنیز سے اسکلڈ سیکھ کر اپنی فیکٹریز اور کمپنیز بنائی، اور چیپر الیکٹرانک کنزیومر گڈز جیسے کہ ریڈیو، ٹیلی فون، VCR کو بنانا شروع کیا۔ چائنا نے تمام ٹیکسز اور ڈیوٹیز کو بھی کم کیا۔ 1980s کا پہلا اسپیشل اکنامک زون تھا شنزن، جو گوانگ ڈونگ پروونس میں ہے، جہاں 60,000 سے بھی زیادہ فیکٹریز ہیں۔ یہ پروونس آج چائنا کے 30% ایکسپورٹ میں انوالو ہے، اور اس لیے یہ چائنا کی فیکٹری بنا، اور اسی لیے آج اسے چائنیز سلیکان ویلی بھی کہا جاتا ہے۔ شنزن 1990s اور 2000 میں ون آف دا فاسٹسٹ گروئنگ سٹی بنا۔ تائیوانیز کمپنی فاکس کون نے 1988 میں شنزن میں پہلا مینوفیکچرنگ پلانٹ اوپن کیا تھا، جس کی آج چائنا میں 12 سے بھی زیادہ فیکٹریز ہیں۔ اس کے علاوہ ساؤتھ کوریا سیمسنگ کمپنی نے 1992 میں شنزن میں اپنا پلانٹ لانچ کیا، اور بعد میں پیناسونک، LG ایکسیٹرا بھی یہاں آئے۔ اس میسو گروتھ کے بعد چائنا کو دو باتیں کلیئر ہو گئی تھیں، پہلی کہ الیکٹرانکس میں ہی فیوچر ہے، اور دوسری کہ ٹیکسٹائل میں ہیومن ریسورس بیکار ہو رہا ہے۔ تو اس نے ٹیکسٹائل انڈسٹریز کو ساؤتھ ایشین کنٹریز میں ڈمپ کرنا سٹارٹ کر دیا، لائک بنگلہ دیش اینڈ ویتنام۔ لیٹ 1990s میں USA میں کمپیوٹر ٹیکنالوجی کا سٹارٹ اپ ہوا، جس میں HP، ڈیل اور ایپل جیسے جائنٹ انوالو تھے۔ ان تمام کنٹریز کو بھی اپنے ہارڈ ویئر کی کریشن کے لیے چیپ لیبر درکار تھی، لیکن نیو فیکٹریز کاسٹلی تھیں، اس لیے جنم ہوا آؤٹ سورسنگ مینوفیکچرنگ کا۔ چائنا نے فارن کنٹریز کو اپنی لوکل کنٹریز کے ساتھ ٹائپس کرنے کا کہا، اور آج چائنا فاکس کون کمپنی میں ایپل کے تمام ہارڈ ویئرز کو مینوفیکچر کرتا ہے۔ ڈیل HP کمپیکٹ کی تمام ہارڈ ویئر کی مینوفیکچرنگ بھی چائنا میں ہی ہوئی، لیکن اس کے ساتھ ہی لوکل کمپنیز نے ان فارن کنٹریز کی ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کر کے ان کی ریپلیکا بھی بنانا شروع کر دی ان مچ چیپر ریٹس، اور اسمال کمپنیز کے اس نیٹ ورک کو شنزاہی کہا جاتا ہے، اور اس سے شروع ہوا کاپی کیٹ کلچر، اور اس کی وجہ سے چائنا نے سستے پروڈکٹس کا مارکیٹ میں ماس پروڈیوس کیا، اور انہیں وہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں ڈمپ کرنے لگے۔ اور اس کا ایگزامپل ہے چیپ چائنیز اسمارٹ فونز، جن کی ڈیمانڈ تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں بہت زیادہ بڑھی، اسپیشلی 2000 میں، جن کی کوالٹی پر کافی سوال اٹھتے رہے۔ بعد میں چائنا نے ایکسپورٹ سے کمایا سارا پیسہ انویسٹ کر کے اپنی کوالٹی کو امپروو کیا، اور یہی وجہ ہے کہ جیسے لینوو اور شاؤمی جیسی کمپنی بن کر ابھر رہی ہیں، اور جب USA میں گوگل، فیس بک، مائکروسافٹ جیسی کمپنیز اوپن ہوئی تو ان کا فائدہ چائنا نے بھی اٹھایا، اور اس کی وجہ سے چائنا کی GDP میں 25% کا اور اضافہ ہوا۔ چائنا کے زونگگوانکن ٹیکنالوجی پارک میں مائکروسافٹ نے اپنا $280 ملین کا ریسرچ ہیڈ کوارٹر بھی بنایا ہے۔ مینوفیکچرنگ جیسا کاپی کیٹ کلچر سروس انڈسٹری میں بھی دیکھنے کو ملا، جس کا سب سے اچھا اگزامپل علی بابا ای کامرس کمپنی ہے، جس نے Amazon، گوگل،
ای بے جیسی کمپنیز کے ایلیمنٹس کو انکارپوریٹ کیا، اور جب گوگل نے چائنا کو کوئٹ کیا تو بائیڈو کو اپنی ایک منوپلی مل گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ بائیڈو آج 80 کنٹریز میں چل رہا ہے۔ چائنا نے 2012 میں $160 بلین ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میں اکیلے ہی انویسٹ کیے، جو دنیا میں سیکنڈ ہائیسٹ تھے۔ 1990 سے 2010 تک چائنا ریپڈلی گرو ہوا، لیکن چائنا کی ریپلیکا پروڈکٹ کی ڈمپنگ نے چائنا کی گروتھ پر کافی امپیکٹ کیا۔ چائنا کے پریزیڈنٹ زی جنگ پنگ نے گو گلوبل اسٹریٹجی کو اگریسولی فالو کیا اور چائنیز کمپنیز کو فورن لوکیشن میں انویسٹ کرنے کو کہا، جس میں بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس کے تھرو چائنیز انویسٹمنٹ آج ایشیا، یورپ اور افریقہ میں پھیل گئے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی کہانی چائنیز گروتھ سیکرٹ کی۔